السلام علیکم، ویلکم ٹو وجیحاز کچن۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجئے میرے چینل وجیحاز کچن کو، اور بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ میرے کوئی بھی لیٹسٹ ویڈیوز آپ سے مس نہ ہو پائیں۔ آج میں آپ لوگوں کے لیے بنانے جا رہی ہوں حیدرآبادی مٹن تہاری۔ آئیے دیکھتے ہیں حیدرآبادی مٹن تہاری بنانے کے لیے ہمیں کن کن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ سب سے پہلے میں یہاں پہ لوں گی مٹن 500 گرامس۔ میں یہاں پہ بون لیس مٹن کا استعمال کر رہی ہوں، اگر آپ چاہیں تو بون کے ساتھ بھی مٹن استعمال کر سکتے ہیں۔ باسمتی رائس 500 گرامس، اگر آپ چاہیں تو باسمتی رائس کے علاوہ یہاں پہ سونا مسوری رائس بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ آلو 2 میڈیم سائز کے، ٹماٹر 500 گرامس، دہی 300 گرامس، لال مرچ پاؤڈر 4 to 5 ٹی اسپون، ہلدی پاؤڈر 1/2 ٹی اسپون، نمک، ادرک لہسن کا پیسٹ 2 ٹیبل اسپون، گرم مسالہ پاؤڈر 1/2 ٹی اسپون، ثابت گرم مسالہ۔ ثابت گرم مسالہ میں یہاں پہ لے رہی ہوں شاہی زیرہ 1/2 ٹی اسپون، دال چینی 2 الائچی اور 2 لونگ، پیاز 1 میڈیم سائز کی، ہری مرچ 3 سے 4، 1 لیمن جوس، کوتمیر 1 ٹیبل اسپون، پودینہ 1 ٹیبل اسپون، اینڈ آئل 4 to 5 ٹیبل اسپون۔ آئیے ہماری ریسیپی کی طرف چلتے ہیں۔ سب سے پہلے مٹن کو میرینیٹ کر لیتے ہیں۔ اس کے لیے میں اس میں سب سے پہلے ایڈ کروں گی نمک، ہلدی پاؤڈر 1/2 ٹی اسپون، لال مرچ پاؤڈر 4 ٹی اسپون اور ادرک لہسن کا پیسٹ 2 ٹیبل اسپون۔ اب ان سبھی چیزوں کو مٹن میں اچھے سے مکس کر لیں۔ کیا آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ میں نے سبھی چیزوں کو مٹن میں بالکل اچھے سے مکس کر لیا ہے۔ اب ہم اسے ایک سائڈ میں رکھ دیتے ہیں اور اگلے پروسیس کی طرف چلتے ہیں۔ ایک پین میں یہاں پہ ایڈ کروں گی 5 ٹیبل اسپون آئل۔ آئل گرم ہو جانے کا اس میں ایڈ کروں گی ثابت گرم مسالہ۔ اب ثابت گرم مسالہ کو اس میں 30 to 40 سیکنڈس کے لیے فرائی کر لیں۔ اسے فرائی کر لینے کے بعد اب میں اس میں ایڈ کروں گی پیاز۔ اب پیاز کو بھی اس میں ہلکے سے پنک کلر کی ہونے تک فرائی کر لیں۔ پیاز پنک کلر کی ہو چکی ہے، اب میں اس میں ایڈ کروں گی ہمارا میرینیٹ کیا ہوا مٹن۔ اب مٹن کو اس میں 4 سے 5 منٹ کے لیے اچھے سے بھون لیں۔ مٹن کو بھون لینے کے بعد اب میں اس میں ایڈ کروں گی ٹماٹر۔ اب ٹماٹر کو بھی مٹن میں اچھے سے مکس کر کے اس کا ٹیکسچر سافٹ ہو جانے تک 5 سے 6 منٹ کے لیے اچھے سے بھون لیں۔ میک شیور رہیں کہ ٹماٹر ثابت بالکل بھی نہیں رہنے چاہیے۔ ٹماٹر کو اچھے سے بھون لینے کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ اس میں ٹماٹر ثابت بالکل بھی نظر نہیں آ رہے ہیں۔ اب میں اس میں ایڈ کروں گی دہی۔ اب دہی کو بھی اس میں اچھے سے مکس کر کے 2 سے 3 منٹ کے لیے بھون لیں۔ دہی کو بھون لینے کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ اس کا کافی سارا پانی چھوٹ چکا ہے، تو اسی کے پانی میں ہمیں مٹن کو گلانا ہے۔ اس کے لیے آئیے اب ہم اسے کور کر کے بالکل لو ٹو میڈیم فلیم پہ مٹن اچھے سے کک ہو جانے تک، اچھے سے گل جانے تک اسے 15 سے 20 منٹ کے لیے پکنے کے لیے رکھ دیتے ہیں۔ اگر آپ چاہیں تو پین کے علاوہ یہاں پہ پریشر کوکر کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ پریشر کوکر میں پکانے پر مٹن کافی جلدی گل جاتا ہے اور اسے زیادہ ٹائم نہیں لگتا ہے گلنے کے لیے۔ 15-20 منٹ کے بعد مٹن یہاں پہ اچھے سے کک ہو چکا ہے، یہ اچھے سے گل چکا ہے اور دہی کا پانی بھی اس میں تھوڑا سا ڈرائی ہو چکا ہے۔ اب میں اس میں ایڈ کروں گی آلو اور رائس۔ میں نے یہاں پہ رائس کو اچھے سے واش کر لیا ہے۔ اب آلو اور رائس کو اس میں اچھے سے مکس کر کے 4 سے 5 منٹ کے لیے ہائی فلیم پہ بھون لیں۔ انہیں بھون لینے کے بعد اب میں اس میں ایڈ کروں گی پانی۔ پانی کا اندازہ آپ دیکھ لیں یہاں پہ، آپ کو یہاں پہ اتنا پانی ایڈ کرنا ہے کہ تاکہ آپ کے چاول اچھے سے ڈپ ہو جائیں اور 80% تک گل جائیں، اور جب آپ اس میں اسپون موو کریں تو آپ کا اسپون اس میں ٹائٹلی موو ہو۔ اس مومنٹ پہ نمک آپ ٹیسٹ کر لیں یہاں پہ، اگر نمک کم ہو تو آپ کے ٹیسٹ کے اکارڈنگ اس میں نمک ایڈ کر لیں۔ اب میں اس میں ایڈ کروں گی گرم مسالہ پاؤڈر 1/2 ٹی اسپون، لیمن جوس، ہری مرچ، کوتمیر 1 ٹیبل اسپون اور پودینہ 1 ٹیبل اسپون۔ اب ان سبھی چیزوں کو رائس میں اچھے سے مکس کر لیں۔ مکس کر لینے کے بعد آئیے اب ہم اسے کور کر کے بالکل ہائی فلیم پہ رائس 80% تک کک ہو جانے تک اور اس میں پانی کمپلیٹلی ڈرائی ہو جانے تک اسے پکنے کے لیے رکھ دیتے ہیں۔ بٹ مین وائل آپ اس میں یہاں پہ بیچ بیچ میں اسپون ہلاتے رہیں، ورنہ رائس نیچے چپک جائیں گے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ اس میں پانی کمپلیٹلی ڈرائی ہو چکا ہے اور رائس بھی ہمارے 80% تک کک ہو چکے ہیں۔ اب رائس کو اچھے سے پھیلا کے سیٹ کر لیتے ہیں اور اسے دوبارہ کور کر کے دم ہونے کے لیے رکھ دیتے ہیں ہائی فلیم پہ۔ آپ کو یہاں پہ اس کو 1 سے 2 منٹ کے لیے رکھنا ہے۔ جیسا ہی اس میں سے سٹیم آنا سٹارٹ ہو جائے اس کے بعد آپ فلیم کو بالکل لو کر دیں، اور بالکل لو فلیم پہ آپ کو یہاں پہ رائس 100% تک کک ہو جانے تک اسے 5 سے 8 منٹ کے لیے دم پہ پکنے کے لیے رکھنا ہے۔ 5-8 منٹ بعد دیکھتے ہیں
जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे तहरी हमारी बिल्कुल परफेक्टली दम हो चुकी है और राइस भी हमारे यहाँ पे 100% तक अच्छे से कुक हो चुके हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने खिले खिले से राइस हमारे यहाँ पे परफेक्टली अच्छे से कुक हो चुके हैं। बस हमारे हैदराबादी मटन तहरी यहाँ पे बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आप इसे गर्मा गर्म खाएं और एंजॉय करें अपनी हैदराबादी मटन तहरी। जैसे कि आपने देखा कि इसे बनाना बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल है। आप इसे ज़रूर बनाएं, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगी ये रेसिपी। अगर आपको मेरे रेसिपीज पसंद आएँ तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें और देखते रहिए वजीहास किचन। थैंक्स फॉर वॉचिंग। दुआओं में ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।